ہم مسلمانوں کا گناہ کیا ہے کہ ہم مسلمان ہیں. مجھے پاکستان سے مت لیجیے, افغانستان سے مت لیجیے, مگر اسلام کے تعلق سے, مسلمانوں کے تعلق سے اس ایمان کو سوچنا پڑے گا. آپ جو میسج دے رہے ہیں, آپ کی وجہ سے پولیٹیکل مارجنائزیشن ہو گیا مسلمانوں کا. آپ تو ان کو دبا رہے ہیں, ان کے سینے پر پیر رکھ کر آپ کہہ رہے ہیں کہ اب تو اس ملک کا باعث شہری نہیں بلکہ تو سٹیٹلس بنایا جائے گا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں میڈم کہ یہ ایک اور ایک پارٹیشن ہونے جا رہا ہے. میڈم میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں, انگریزی میں کہاوت ہے کہ دوز ڈو ناٹ لرن فرام ہسٹری آر کنڈیمڈ ٹو بی ریپیٹڈ. سری لنکا کے 10 لاکھ تمیلینز مدراس میں, تمل ناڈو میں ہندو نہیں ہے کیا؟ ختم کر. نیپال میں مدیسی نہیں, ہندو نہیں ہے, بتائیے. اچھا میڈم یہ ہم منسٹر صاحب بتا دیجیے کہ میانمار میں چین کاچین ارحکان, ارے چند سال تک آل انڈیا ریڈیو پر کاچین کا ریڈیو سروس چلتا تھا. یہ چین لوگ کرسچن ہیں میانمار کے, آپ انتظار کر رہے ہیں, کیا انتظار کر رہے ہیں؟ کون سا اسٹریٹجی آپ کی؟ ہر اعتبار سے فیلئر ثابت ہوگا میڈم. اسی لیے میں اس بل کی مخالفت کرتا ہوں. یہ ہندوستان کے سمویدھان کے خلاف ہے اور یہ ان لوگوں کی توہین ہے جنہوں نے اس ملک کو آزاد کروایا تھا, 1957 کی جنگ آزادی ہو یا 1910 میں. مہاتما گاندھی کیسے مہاتما بنے معلوم میڈم؟ انہوں نے ساؤتھ افریقہ کے نیشنل رجسٹر کارڈ کو پھاڑ دیا تھا, جلا دیا تھا. اسی لیے جب مہاتما نے پھاڑا, میں اس بل کو پھاڑتا ہوں. یہ ہندوستان کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے.